जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मक्की ज़िंदगी में जो दावत व तबलीग का दौर था, उसमें एक मरतबा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जनाब अबू तालिब, जो बहुत खैर खा और हमदर्द थे और मुख्तलिफ़ मौक़ों पर हुजूर के मुआविन भी रहे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक मरतबा मुशरिकीन ने उसे कहा कि देखो अपने भतीजे को रोको, ये तो हमारे लिए कांटे बिछा रहा है, हमारे बिल्कुल ख़िलाफ़ कर रहा है और फिर हम आपकी बात भी नहीं मानेंगे। तो जनाब अबू तालिब ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब ये बात कही तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चचा देख, मेरे एक हाथ में ये सूरज ला के रख दें, दूसरे में चाँद ला के रख दें, मैं दोनों को फेंक सकता हूँ, जहाँ मेरे रब ने मुझे खड़ा किया है मैं उस रास्ते फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। सूरह आल इमरान का ये तीसरा रुकू है। इन्नल्लज़ीना यकफ़ुरून बिआयातिल्लाह, बेशक वो लोग जो अल्लाह के आयात का इनकार करते हैं, व यक़्तुलून अन्नबिय्यीन बिग़ैरि हक़, और अम्बिया को नाहक कत्ल किया उन्होंने करते हैं, वयक़्तुलून अल्लज़ीना, और उन लोगों को मारते हैं जो यामुरून बिलक़िस्त मिनन्नास, जो ये कहते हैं कि लोगों के साथ इंसाफ का मामला करो। फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, ए पैगम्बर इनको खुशखबरी दीजिए बहुत दर्दनाक अज़ाब की। उलाइक अल्लज़ीना हबितत अअमालुहुम फ़िद्दुनिया वल आखिरा, यही वो लोग हैं जिनके अमाल दुनिया और आखरत में ज़ाय हुए। वमा लहुम मिनन नासिरीन, और आखरत में उनकी कोई मदद नहीं की जाएगी। इस रकू में, पूरे रकू के अंदर दो तीन अहम बातें हैं, जिसमें पहली चीज़ ये है कि यहूदियों के पिछली सूरत में भी उनके खिबासात का, उनकी बीमारियों का, उनकी कमज़ोरियों का, अम्बिया के साथ बगावत का सारा तज़किरा रहा। इस रकू में भी कुछ वो बातें नकल होंगी और इस पूरी सूरत में, और कुछ बातें ईसाइयों से मुताल्लिक़ हैं, क्योंकि यहूद नसारा ये हमारे वो अज़ली दुश्मन हैं जो इस्लाम की अज़मत के ख़िलाफ़ काम करते हैं। तो यहूदियों में उनकी खिबासत को कुरान ने बयान किया कि यहूद वो लोग हैं, इन्नल्लज़ीना यकफ़ुरून बिआयातिल्लाह, जिन्होंने अल्लाह के अहकामात का, आयात का इनकार किया, पहली उनकी खिबासत। दूसरी ये है कि वयक़्तुलून अन्नबिय्यीन, उन्होंने अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नाहक कत्ल किया। एक बस्ती में, एक रिवायत में आता है, यहाँ पर नीचे हाशिए में लिखा हुआ भी है, 43 अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को यहूदियों ने एक दिन में कत्ल किया। यानी मुख्तलिफ़ बस्तियाँ थी, साथ साथ उस ज़माने में चूँकि नबुव्वत की तरतीब यही होती थी, जे इस बस्ती का नबी अलहदा है, उसका अलहदा है। जैसे हमारे यहाँ हर बस्ती में एक आलिम है, एक मुअल्लिम है, एक मुबल्लिग़ है, एक उस्ताद है, आपको पढ़ा रहा है। उस वक्त अल्लाह अम्बिया अलैहिस्सलाम को इस तसलसल से भेजते थे। तो उन्होंने मिल कर के ये हमारे मामलात में मुदाखलत करते हैं, उन लोगों ने 43 अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कत्ल किया। आगे अल्लाह फरमाते हैं उनमें कुछ अहले ईमान थे, उन लोगों ने उन्हें कहा, यार इनका क्या कसूर है, यही है ना कि हम गलत कर रहे हैं, ये हमें समझाते हैं, तुम इनसे लड़ते क्यों हो, इनको मारते क्यों हो। उन्होंने फिर 170 नेक लोगों को कत्ल किया। वयक़्तुलून अल्लज़ीना यामुरून बिलक़िस्त मिनन्नास, जो इंसाफ का कहते थे, उन लोगों में से 170 लोगों को इनने कत्ल किया। यहाँ एक लफ्ज़ आया है कि अम्बिया को नाहक कत्ल करते थे, क्या नबी को हक पर भी कत्ल किया जाता है? नहीं। नाहक कत्ल का माना यह है कि शरीयत में हक के साथ कत्ल की 3 सूरतें हैं, और वो तीनों सूरतें नबी की शान में मुमकिन ही नहीं है। एक सूरत तो यह है कि किसी को इसलिए कत्ल कर दिया जाए कि माज़अल्लाह उसने बदकारी की है, बदकिरदारी की है, ज़िना किया है, उसे रजम पत्थर मार मार के कत्ल कर दिया जाता है। ये शरीयत का हुक्म है, नबी से ये मुमकिन नहीं।
اچھا، دوسرا طریقہ یہ ہے کہ کوئی کسی کو قتل کرے، اس کے بدلے میں اسے قتل کیا جائے، تو یہ بھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے ممکن نہیں کہ کوئی نبی گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرے اور خدا نہ خواستہ وہ کسی کو قتل کرے۔ تیسرا یہ ہے کہ کوئی اپنا ایمان چھوڑ دے اور اسلام کو چھوڑ کر کفر کی طرف چلا جائے، مرتد ہو جائے، پھر اس کو قتل کرنے کا حکم ہے۔ تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے ممکن ہی نہیں، وہ اپنی جان تو دے دیتے تھے لیکن اس راستے پر جہاں اللہ نے انہیں کھڑا کیا ہے اس سے نہیں ہٹتے تھے۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مکی زندگی میں جو دعوت و تبلیغ کا دور تھا، اس میں ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جناب ابو طالب، جو بہت خیر خواہ اور ہمدرد تھے اور مختلف موقعوں پر حضور کے معاون بھی رہے صلی اللہ علیہ وسلم، ایک مرتبہ مشرکین نے اسے کہا کہ دیکھو اپنے بھتیجے کو روکو، یہ تو ہمارے لیے کانٹے بچھا رہا ہے، ہمارے بالکل خلاف کر رہا ہے، اور پھر ہم آپ کی بات بھی نہیں مانیں گے۔ تو جناب ابو طالب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب یہ بات کہی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چچا دیکھ، میرے ایک ہاتھ میں یہ سورج لا کے رکھ دیں، دوسرے میں چاند لا کے رکھ دیں، میں دونوں کو پھینک سکتا ہوں، جہاں میرے رب نے مجھے کھڑا کیا ہے میں اس راستے کو نہیں چھوڑ سکتا۔ تو اس کے بعد ابو طالب کی یہ کیفیت تھی، اس نے کہا محمد تیرے رب نے جو تجھے کہا ہے تو وہی جمع رہے، تیرا اللہ ہی تیری مدد کرے گا۔ اور پھر اس نے اپنی زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بھی معاملت اس سے ممکن تھی انہوں نے کی۔ تو اللہ اس واقعے کو نقل کر رہے ہیں کہ ان لوگوں نے انبیاء کو ناحق قتل کیا اور اہل ایمان کو قتل کیا۔ تو پہلا کفر ان کا یہ کہ اللہ کی آیات کا انکار کیا۔ جب احکامات کو نہیں مانو گے تو جو ماننے والے آپ کو بتائیں گے آپ ان کی مخالفت کرنا شروع کر دیں گے۔ تو ان نے نبیوں کی مخالفت کی اور اہل ایمان کی۔ اللہ فرماتے ہیں وَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ، انہیں عذاب کی خوشخبری دو۔ خوشخبری عذاب کی نہیں ہوتی، یہ تو ڈرونا ہوتا ہے، تخفیف ہوتی ہے، لیکن یہاں بشارت ہے تو یہ بشارت بالکل ایسے ہے جیسے کسی کو تنبیہ کے طور پر کوئی آدمی کہتا ہے، بار بار کہہ رہا تھا نہیں مانا نا، اب آج تیرے لیے بڑی خوشخبری ہے، ڈنڈے تیار رکھے ہوئے ہیں۔ تو یہ خوشخبری نہیں ہوتی، یہ نہ ماننے پر اسے ڈرانا ہوتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں یہ تو عذاب آخرت میں ہوگا، دنیا کا یہ ہے کہ اولئک الذین حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ، یہ وہ کفار اور یہود، ان کے دنیا اور آخرت کی زندگی کے سارے اعمال ضائع ہو گئے۔ دنیا کے اعمال کیسے ضائع ہوئے؟ جب کوئی قاتل بن جاتا ہے، ایک تو قتل کی وجہ سے وہ اپنے رشتہ دار کی میراث سے محروم ہو جاتا ہے۔ جب کوئی مرتد بن جاتا ہے، نبی کا قتل کرنا یہ کفر اور ارتداد ہے، بیوی سے اس کا نکاح ختم ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے پھر اس کی جو اللہ کی طرف سے اور سزائیں آتی ہیں، حضرت تھانوی کا ایک چھوٹا سا رسالہ ہے جزاء الاعمال، اس سے پتہ چلتا ہے کہ دنیا میں ہر خیر کے عمل کی جزا کیا ہے اور ہر برے عمل کی سزا کیا ہے۔ تو پھر قتل کا بدلہ بھی اللہ دنیا میں دیتا ہے، جو جرائم کرتے ہو اس کی سزا ملتی ہے، تو اس کی وجہ سے تمہارے نیک اعمال ضائع ہو جاتے ہیں۔ آخرت میں تو اعمال ضائع ہیں ہی ہیں کہ وہاں جہنم میں جائے گا، وما لہم من الناصرین، اور ان کا وہاں آخرت میں کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ یہاں ایک لفظ لکھا ہے نفی شفیع قہری، کہ قیامت کے دن خدا کے قہر سے بچانے والا اور کوئی شخص نہیں ہوگا۔ یہ جب اللہ گرفت کریں گے تو پھر کوئی آدمی وہاں میرا اور آپ کا یا کسی کا کوئی سہارا نہیں بنے گا۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام بھی وہاں سفارش کریں گے، اولیاء بھی سفارش کریں گے، ایک حافظ 10 آدمیوں کی سفارش کرے گا، ایک شہید 70 انسانوں کی سفارش کرے گا، ایک عالم 100 آدمیوں کی سفارش کرے گا، لیکن یہ اس وقت ہوگا جب اللہ حکم دے دیں۔ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، رب کے حکم کے بغیر کسی کی سفارش نہیں چلے گی۔ اس لیے ایک روایت میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو اللہ کی رحمت کی طرف متوجہ کیا کہ رب سے رحمت کی دعا مانگا کرو۔ تو انہوں نے کہا، ہر آدمی، حضور نے فرمایا اللہ کی رحمت کا محتاج ہے۔ تو صحابی کہنے لگے محبوب آپ بھی؟
فرمایا ہاں اس نے مجھے تو رحمت للعالمین بنایا، اس کی رحمت نہ ہوتی تو میں رحمت والا کیسے ہوتا؟ تو میں بھی اللہ کا محتاج ہوں۔